السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو بچوں آج ہم شروع کریں گے اسٹینڈرڈ 6 دھورا 6 میں لیسن نمبر 10 کا پارٹ 5. اس سبق میں ہمیں کیا کرنا ہے کہ جو تصویر ہے انہیں کو دیکھ کر ہمیں عربی سے اردو میں مطلب کو سمجھنا ہے. تب ہم سبق کو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہیڈنگ ہے تصویر دیکھ کر عربی سے اردو لکھیں. نمبر 1 جو ہے وہ ایک باورچی کی تصویر ہے, تو اسے عربی میں کہا جاتا ہے طباخن. باورچی کو عربی میں کہیں گے طباخن اور اردو میں ہم لکھیں گے باورچی. نمبر 2 ہوائی میزبان کی تصویر ہے, یعنی ایئر ہوسٹس کی تصویر ہے, تو اسے عربی میں کہا جاتا ہے مضیفتن. کیا کہیں گے عربی میں؟ مضیفتن. اور اردو میں لکھا جائے گا ہوائی میزبان. کیا لکھیں گے اردو میں؟ ہوائی میزبان. نمبر 3 ایک درزی کی تصویر ہے, تو اسے عربی میں کہا جاتا ہے خیاتن. کیا کہیں گے؟ خیاتن. اور اردو میں لکھا جائے گا درزی. نمبر 4 ہے ایک چوکیدار کی تصویر ہے, تو اسے عربی میں کہا جاتا ہے حارسن, اور اردو میں لکھا جائے گا چوکیدار. اور نمبر 5 جو آخری ہے وہ ایک پائلٹ کی تصویر ہے, اسے عربی میں کہا جاتا ہے طیارن, اور اردو میں لکھا جائے گا پائلٹ. تو بچوں یہاں پہ ہمارا لیسن نمبر 10 مکمل ہو گیا, یعنی پارٹ 5 بھی مکمل ہو گیا, اور ہمارا جو چیپٹر چل رہا تھا لیسن نمبر 10 وہ بھی یہاں پہ مکمل ہو گیا. تو اسے بالکل اچھی طریقے سے اسی طرح میں لکھنا ہے ایک مرتبہ پورے لیسن کو, جس طرح میں نے سمجھا دیا ہے. اور اس پارٹ 5 کو کیسے لکھیں گے؟ تو پہلا نمبر اس طرف, تو دوسرا نمبر اس کے سامنے, تیسرا نمبر اس طرف, تو چوتھا نمبر اس کے سامنے, اور پانچواں نمبر نیچے کی طرف. آیا سمجھ میں؟ تو اسی طرح نوٹ بک کے پیج میں ہمیں لکھنا ہے بالکل اچھی طریقے سے. تو آج کا سبق ہمارا یہاں پہ مکمل ہوتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.